السلام علیکم دوستو، آج تھوڑے واسطے نوی ویڈیو لے کے جناب تین بکرے تین جناب ناگرے بکرے چھ مہینہ دے جناب چنگے کوالٹی والے ماشاء اللہ سونے بکرے تھوڑے واسطے لے کے جناب پہلا جوڑا تمہیں دکھا رہے ہیں، اس تو بعد جناب تیسرا بھی تمہیں دکھاؤں گے انشاءاللہ۔ تین بکرے لے کے تین بکرا کی لاڑ جناب مول تو 26,000 انہوں کا کرنے، لیکن 26,000 نہیں دیں گے، 23,000 روپئے دے جناب تین بکرے جناب دوستوں واسطے لے کے آئے جناب چھ مہینہ دے 2022 کی قربانی دے لگن والے جناب بکرے نے، پہلا جوڑا تھی ویکھ رہے ہو، تیسرے نمبر والا ناگرا تمہیں دکھاؤں گے، دو ناگرے ڈبے دے ایک بالکل جناب ناگرا لال رنگ کا جڑا دوست خریدنا چاہتا نمبر تو رابطہ کر سکتا، نمبر جناب ویڈیو میں چلتا پینا ہے، واٹس ایپ نمبر بھی آئی ہے تو لوکل نمبر بھی آئی ہے، 26,000 مول کرنے لیکن 23,000 جناب تین بکرے دیں گے جناب۔ گزارش کروں گا جڑے نویں دوست نے اس چینل سے اگر ہلتا کو نہ سارے چینل لڈن منڈی پاکستان کو سبسکرائب نہیں کیتا سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی بھی دبا لو تاکہ ہر نویں آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن تھوڑے تک پہنچتا رہے۔ لو جناب گرد پلے تین بکرے ناگرے ڈبے دوستوں واسطے لے کے جناب چنگے ماشاء اللہ لمبے کنا والے، لو جی تیسرے نمبر والا بکرا بھی تمہیں دکھا دئیے، ناگرا بالکل لال رنگ کا جناب 6 مہینہ کے لمبے لمبے کان ماشاء اللہ چپٹے سنگا سفید آخر جناب بکرے تین لے کے ناگرے ڈبے جہے شہر ایک ہو گئے شہر جناب پہنچا دیں گے کارگو جناب انشاءاللہ ہو جائے گا، لاہور سیالکوٹ گجرانوالہ پنڈی کراچی اسلام آباد جتھے کہو گے گجرات لالا موسا کھاریاں دینا جہلم ہر جگہ جناب کارگو ایک جائے گی، صرف کوئٹہ تو علاوہ کہ کوئٹہ سے سارے کوئی گڈی نہیں جا رہی اس وجہ تو مادر کوئٹہ والے واسطے، باقی ملتان والے بھی رابطہ کر سکتے ہو، بالکل زبردست اور بہترین کوالٹی والے بکرے 23,000 نو فائنل دے دیں گے تین بکرن جناب آج دی لاٹ۔